मेरी ज़िंदगी जो है अकेली है। मैं यहाँ अकेला आया हूँ। मैं खुद अपनी ज़िंदगी को संभालूं। मैं खुद अपनी ज़िंदगी का खुद जिम्मेदार हूँ। मैं अपनी जिम्मेदारी से, अपनी चॉइस से अपनी राह को चुनूं। अच्छाई या बुराई वैसा ही अंजाम मेरे साथ बनेगा। मेरी ज़रूरत है कि मैं अल्लाह की सज़ा से बचूं, अल्लाह के इनाम का हकदार बनूं। इस दुनिया की हकीकत यह है कि थोड़े थोड़े दिनों के बाद ही लोग मर मर के चलना शुरू कर देते हैं, और अब हम लोग हैं अपनी अपनी ज़िंदगी जीकर मर मर के चलना शुरू कर देंगे यहाँ से। ये ज़िंदगी है बहुत छोटी सी, नशे में लगती है बहुत लंबी है। इंसान को लगता है मैं दुनिया में हमेशा रहूँगा, हमेशा जीऊँगा। ये एक बहुत ज़बरदस्त इंसानी अकल धोखा खा रही है। इंसान की आंखें धोखा खा रही हैं। कोठी बिल्डिंग की चमक को देखता है, उस पर लपकता है कि मैं भी बनाऊं कोठी बिल्डिंग। बगल में मौत हो गई, उसकी परवाह नहीं कि आज इसका नंबर है, कल मेरा भी नंबर है। दुनिया की हकीकत से इंसान अनजान है, अनजान बना फिर रहा है, जान के भी अनजान बना फिर रहा है। तो हम कम से कम गौर तो करें कि हम दौड़ किधर को लगा रहे हैं। अरे मेरा शरीर मौत की तरफ जा रहा है, मैं दुनिया में हमेशा जीना चाह रहा हूँ। इस धोखे से बाहर निकलो। मैं दुनिया में कैसे जीऊँ, कैसे दिल लगाऊँ, कैसे माल दौलत बटोरूँ। डर लगा रहता है, पता नहीं कब मौत का फरिश्ता आके पकड़ ले और मेरा सब खेल बखेड़ा सब बखेर दे। कोई पता नहीं है। तो मैं यहाँ कैसे दिल लगाऊं। इस दुनिया में मौत का तांडव है। ये दुनिया मौत का घर है। रोज़ मेरे कान सुनते हैं कि आज वो मर गया, आज वो ख़त्म हो गया, आज वो ख़त्म हो गया। खुद भी डर लगा रहता है, पता नहीं मेरा नंबर कब लग जाए। तो बड़े अफसोस की बात है कि हम सोचें, इस कायनात के दो पहलू हैं, सच और झूठ। सच पर गौर करें। अल्लाह ताला का पहला थप्पड़ इस बात पे होगा कि तूने सच पे गौर किया, दुनिया में सच्चाई पे गौर किया तो दुनिया बटोरने में लगा रहा। तो हमको जो है अपना जीवन अलग मिला है। मैं अकेले में बैठकर एकांत में सोचूं, मैं दुनिया के बारे में दुनिया को ना देखूं कि दुनिया क्या कर रही है। ये दुनिया तो जो है अल्लाह से भटकाने वाली है, सच से भटकाने वाली है, अंधकार में ले जाने वाली है। इस दुनिया में तो सब शैतानी माहौल है, ज़्यादातर जुल्मत का माहौल है, जुल्म है। ईमानदार तो यहाँ पिस रहे हैं, बेईमान यहाँ मज़े कर रहे हैं। इसलिए ईमान वाले के लिए दुनिया कैद खाना है, बेईमान के लिए कुछ समय के लिए जन्नत का नमूना है, लेकिन बेईमान के लिए मौत के बाद जहन्नुम की आग है, नरक की आग है। तो हम कम से कम गौर करें भाई कि हमारे सामने इतने मर गए, इस दुनिया को छोड़ गए। वो भी हमारी तरह दुनिया बटोरने में लगे हुए थे, कोठी बिल्डिंग बनाने में लगे हुए थे, ज़मीन जायदाद खरीदने में लगे हुए थे। लिहाजा हम धोखा खा रहे हैं। वो अचानक से छोड़ के चले गए इस दुनिया को, तो लिहाजा हमें भी जाना है। दफ़ा करो जिस दुनिया को छोड़ ही जाना, उसमें दिल क्या लगाना। जिस दुनिया को छोड़ ही जाना, उसमें जान क्या लगाना। इंसान दिल से इरादा करे, इस दुनिया में लात मारे, दुनिया की हर चीज़ को नापसंद करके दुनिया बनाने वाले अल्लाह को पसंद करे, और उसकी रज़ा क्या है, उसकी मर्ज़ी क्या है, उसे जानने की कोशिश करे। इंसान को चाहिए कि इंसान जो है ध्यान लगाए। आज इंसान दुनिया बटोरने में लगा हुआ है। कभी किसी काम का इल्म हासिल कर, कभी किसी काम की नॉलेज हासिल कर, कैसे मैं आगे बढ़ूँ, कैसे कोठी बिल्डिंग बंगले बनाऊँ, कैसे मेरे पास बैंक बैलेंस हो। रात दिन अल्लाह की दी हुई ताकत और अकल को जो है इसमें जो है ख़राब कर रहा है, सल्व कर रहा है। ऐसी दुनिया के पीछे लगा रहा है जो दुनिया कभी भी ख़त्म हो जाए। ये खेल तमाशा है, ये एक धोखा है। तो इंसान जो है फ़लाँ काम की नॉलेज हासिल कर, फ़लाँ काम को करो, उसकी जानकारी ले, उसकी जानकारी ले। मेरे भाइयों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, पहली ही वही उतरी, इकरा। मेरे बंदे, अगर दुनिया और दुनिया के इल्म को हासिल करते करते
تیرا پیٹ بھر گیا ہو۔ تو میرے بندے، اگر دنیا اور دنیا کی چیزوں کا علم حاصل کرتے کرتے تیرا پیٹ بھر گیا ہو، ہیں ہاں، اس میں سکون نہیں ہے، تو اقرا، آجا میری مرضی کا علم حاصل کر۔ آجا، میں نے تجھے جیون دیا ہے، تجھے پیدا کیا ہے، تیرے لیے دھرتی کا بچھونا بچھایا، آسمان کو چھت بنایا، ہوا سانس لینے کے لیے ہواؤں کو چلایا، زمین میں سے تیرے لیے روزی پیدا کرتا ہوں، میں تیرا بنانے والا ہوں، میں تیرا مالک ہوں، میں تیرا رب ہوں، پالنے والا ہوں۔ آجا اقرا، میرا علم حاصل کر، میری مرضی کو جان، میرا گیان حاصل کر۔ اگر تو نے دنیا میں سب کچھ جانا، اگر تو نے دنیا کے کھیل تماشے میں لگ کر میری دی ہوئی طاقت، شریر کی طاقت، عقل کی طاقت، سمجھ کی طاقت جو میں نے دی ہے، تو نے دنیا کے علم پہ لگا دی، جو دھوکہ ہے، جو کبھی بھی چھوٹ سکتی ہے، تیری جان میرے قبضے میں ہے، اور تو نے میری مرضی نہ جانی، میرا گیان حاصل نہ کیا، تو تیرا جیون ناکام ہے۔ تجھے میں نے جیون کا سمے دیا ہے، تو دنیا میں ہمیشہ نہیں رہے گا، ایک سمے دیا ہے، سانس بھی گنتی کے دیے ہیں۔ اگر تو نے سب کچھ حاصل کیا اور میرا مرضی نہ جانی، اس قرآن مجید میں، اس پوتر قرآن مجید میں تو نے میری مرضی نہیں سمجھی، میرا علم نہ پڑھا، میرا گیان نہ پڑھا، تو تیرا جیون ناکام ہے، تو تباہ اور برباد ہے، تو جہنم کا حقدار بن جائے گا، نرک کا حقدار بن جائے گا۔ اور اگر تو نے میری طرف دھیان لگایا، سچ کا راستہ میں نے اپنے لیے رکھا ہے تاکہ تو سچ کے راستے پہ چلتے ہوئے میری طرف کو آئے، مجھے پالے، میری بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر برائی سے بچتے ہوئے، سچائی پر چلتے ہوئے پوری طرح سے، اور تو میری طرف کو آئے تو میں تجھے اپنی راہ دکھاؤں گا۔ یہ میرا قرآن میری بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر ہے، آجا سچ پہ چلتے ہوئے میری بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر، اس قرآن کے مادھیم سے، اس قرآن کے ذریعے سے میری طرف کو چلا آ، میں تجھے مل جاؤں گا۔ اگر تو نے مجھے پا لیا تو سب کچھ پا لیا، زمین و آسمان میں جو بھی کچھ ہے سب میرا ہے، وسیع کرسیہ السماوات وما فی الارض۔ ہاں، میرے علم نے، میری طاقت نے زمین و آسمان سب کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر میرا قبضہ، طاقت اور کنٹرول ہے۔ آج انسان اپنے بنانے والے سچے مالک کے راستے سے ہٹ کر شیطان کے راستے پہ بھاگ رہا ہے، سچ پہ غور نہیں کر رہا ہے، شیطان غلط چیزوں میں الجھاتا ہے، شیطان ایشوری رچنا کے خلاف چلاتا ہے۔ اب دیکھو نا، پتھر بے جان ہوتا ہے، پتھر کی مورتیاں جو ہیں گر جائے تو ٹوٹ جاتی ہے، جو مورتی اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتی ہے، وہ خود بکھر جاتی ہے، وہ ہمارا خدا کیسے ہو سکتی ہے؟ ہمارا ایشور، ہمارا بھگوان کیسے ہو سکتی ہے؟ خدا بھگوان اللہ نے تو پوری کائنات کو سنبھال رکھا ہے، اتنے بڑے آسمان کو سنبھال رکھا ہے، ہیں کیا بھگوان گرنے والا ہوگا؟ اتنی بڑی دھرتی کو سنبھال رکھا ہے، ہواؤں کو چلاتا ہے، پوری کائنات اس کے سہارے سے قائم ہیں۔ یہ ہے اصل مالک، جو ایک ہے، جس کے سامنے سب بے بس ہیں، محتاج ہیں، نہ اس کے ماں باپ ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، نہ اس کی شروعات ہے، نہ اس کا انت ہے، اور پوری کائنات میں اس جیسا کوئی نہیں ہے، وہ نراکار ہے۔ تو ہر چیز اللہ کے سہارے سے قائم ہے، مورتی تو اپنے سہارے سے قائم بھی نہیں ہے، مورتی گر جائے ٹوٹ جاتی ہے، تو اتنی سی بات عقل میں نہیں آتی کہ مورتی ہمارا بھگوان کیسے ہو سکتی ہے؟ تو شیطان نے ایسا پھنسا رکھا ہے، ایسا الجھا رکھا ہے کہ لوگوں کو بھٹکا رکھا ہے غلط راستے کی طرف، اور بھٹکتے وہی ہیں جو اللہ کی طرف دل سے غور نہیں کرتے، اللہ کی قدر نہیں کرتے، اس کی ٹھیک سے پہچان نہیں کرتے، سارا دماغ اور عقل دنیا پہ لگا دیتے ہیں، دنیا بٹورنے پہ، اللہ کے دین کو، اللہ کے دھرم کو کھیل سمجھتے ہیں، وہ شیطان کے بھٹکائے میں چلتے رہتے ہیں، جو سچائی پر باریکی سے غور نہیں کرتے۔ تو اس لیے مورتی میں جو ہے شیطان کی پوجا ہوتی ہے۔ اللہ کے گھر بابری مسجد کی جگہ رام مندر بنایا جا رہا ہے، مسلمانوں پر کوئی فرق نہیں پڑ رہا، کیونکہ وہ اپنی دنیا سے محبت کرتے ہیں نا بھائی، اپنے مال دولت، کوٹھی بلڈنگ بنگلہ بٹورنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو مسلمان جو ہے دنیا سے محبت کرتا ہے، آج کے دور میں مال دولت بٹورنے میں لگا ہوا ہے، اور کوٹھی بلڈنگ بنگلہ بنانے میں لگا ہوا ہے، اللہ سے محبت نہیں کرتا، دین کی، نماز روزے کی صرف رسم ادا کرتا ہے، اللہ کی مرضی و قرآن سے نہیں جانتا، اور فرقوں میں بٹا ہے۔ اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں مسلمان ذلیل ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے کو دکھ دیتا رہتا ہے، تکلیف دیتا رہتا ہے، ہر بندے کو جو بھی دکھ دیتا ہے، پھر اس سے کہتا ہے کہ میرے بندے، اے عقل، یہ زندگی بیکار ہے، اب تو غور کر، کم سے کم اب تو اس سے دھیان ہٹا،
सच पे गौर कर, मेरी मर्जी को जान। मगर लोग फिर भी दुनिया ही में रीझते रहते हैं दुखों में, तकलीफ़ों में, बीमारियों में। इस मौत के घर को ही जो है इंसान हमेशा घर समझता रहता है। तो अल्लाह को तो पहले ही इल्म गैब था। अल्लाह ताला अंतर्यामी है, आलिमुल गैब है। तो अल्लाह को पहले से ही इल्म गैब था कि कौन जन्नत में और कौन जहन्नुम में जाने के कर्म करेगा, कौन जन्नत में और कौन जहन्नुम में, कौन स्वर्ग में और कौन नरक में जाने के कर्म करेगा। लेकिन अल्लाह ने इंसान की संतुष्टि के लिए, कर्म कराने के लिए, टेस्ट लेने के लिए ये दुनिया बनाई है। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से जब से दुनिया बनी है और क़यामत तक जितने इंसान आएंगे, सारे इंसानों को पैदा कर दिया था, सारे इंसानों की रूहों को पैदा कर दिया था आलम अरवा में। आसमानों पर ये जगह है बहुत बड़ी। तो अल्लाह को पहले से ही इल्म था कि कौन मेरा एहसान मानेगा और कौन मेरी नाशुक्री करेगा, कौन मुझे राज़ी करेगा, मुझे नाराज़ करेगा। तो अल्लाह ताला ने ये दुनिया पहले से ही मालूम था। अगर वो चाहता तो पहले ही जो है सबका फैसला कर देता बिना कर्म कराए, जन्नत और जहन्नुम का। लेकिन फिर जो जहन्नुम में जाते वो अल्लाह पर एतराज़ करते कि आप हमारा कम से कम इम्तिहान तो लेते, हमसे कर्म तो कराते, आप हमें बिना कर्म कराए ही जहन्नुम में दाखिल कर रहे हैं। तो इंसान को संतुष्ट होने की, जो इंसान जो कहता कि आप हमारा इम्तिहान तो लेते, कर्म तो करवाते, उसी कर्म के लिए, इम्तिहान लेने के लिए, इंसान की संतुष्टि के लिए अल्लाह ने ये दुनिया बनाई है। अब सबसे कर्म करा रहा है, लाखों करोड़ों इंसानों को रोज़ पैदा करता है, ज़िंदगी देता है और जीवन का समय देता है और अपनी रचना को उनके अंदर रचता है। अच्छाई में सुकून, बुराई से बेचैनी, घबराहट। अपनी पैगम्बरों द्वारा किताब भेजता है, खबर भेजता है रचना के आधार पर, और फिर जो है टेस्ट लेकर, मौत देकर उठा लेता है। सबसे कर्म करवा रहा है। और फिर कुरान में फरमाया है मालिक यौमुद्दीन। हाँ, एक दिन क़यामत का आएगा जब अल्लाह ताला सबको इकट्ठा करेगा, और इस दुनिया का भी एक समय है जो ख़त्म हो जाएगा, जब इसमें इंसान पूरे हो जाएंगे। फिर सारे इंसानों को अल्लाह ताला जिंदा करेगा और मालिक यौमुद्दीन, फिर अल्लाह ताला उन सबको जैसे कर्म किए हैं वैसा ही बदला देगा। जिसने अल्लाह के लिए कोशिश की उसकी कोशिश कामयाब होगी, बाकी सबकी कोशिश नाकाम होगी। तो अब अल्लाह ताला इंसानों से कर्म करवा रहा है, और जब फैसला करेगा उसके कर्मों के आधार पर, तो कोई भी इंसान अल्लाह को जालिम न कहेगा कि आप हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं, आप हमें जहन्नुम में क्यों भेज रहे हैं। क्योंकि इंसान से अल्लाह ताला कर्म करवा लेगा। फिर इंसान खुद ही कहेगा कि हाँ, मैं ही जालिम था, मैंने ही जो है, अल्लाह ने मुझे पैदा किया, जीवन दिया, खिलाया पिलाया, मैंने उसका कोई एहसान न माना, उसकी कोई कदर ना करी, मैंने उसकी मर्जी को नहीं जाना। उस धोखे की दुनिया में ही जो है मैंने अल्लाह की दी हुई ताकत सल्ब कर दी, बेकार कर दिया। कल की ताकत, शरीर की ताकत सब मैंने बेकार कर दी और सब कुछ मेरा सब खत्म हो गया, कुछ ना हासिल हुआ। काश मैं अल्लाह को राज़ी करता तो आज जहन्नुम की आग से बच जाता और जन्नत में चला जाता। जन्नत हमेशा मज़े का जीवन। तो मेरे भाइयों, असल ज़िंदगी मौत के बाद है। ईश्वर अल्लाह की तरफ से ये दुनिया इम्तिहान लेने का, पेपर लेने का, टेस्ट लेने का जहान है, पेपर लेने का एक हॉल है। इसलिए हम कुछ तो अकल का इस्तेमाल करके सच पे गौर करें। इस दुनिया में किसी का भी इंसाफ पूरे तौर पर, सही तौर पर नहीं हो पा रहा है। कितने गरीब हैं जो बेचारे अदालतों के चक्कर काट काट के मर गए, उन पर जुल्म किए गए, अदालतों के चक्कर काट काट के मर गए, दुनिया में उन्हें इंसाफ न मिला। कितने जो है अमीर हैं, ताकतवर हैं, जो दुनिया में हराम के माल खा खा के मज़े करके मर गए, दुनिया में उन्हें सज़ा न मिली। अगर मौत के बाद ज़िंदगी नहीं है तो फिर तो वो जालिम यहाँ भी मज़े में रहे, वहाँ भी मज़े में रह गए, और वो गरीब बेचारे यहाँ भी मारे गए, वहाँ भी मारे गए। इसलिए मौत के बाद असल ज़िंदगी है, हम समझें अकल से। मौत के बाद की ज़िंदगी पर हमारी बहुत सारी वीडियो हैं जिसमें हमने अकली दलील देकर समझाया है कि मौत के बाद की ज़िंदगी कैसे है। जो लोग अल्लाह के ना शुक्रे हैं, ना कदरे हैं, जिन्होंने अल्लाह की तरफ कोई ध्यान न दिया, सही मालिक की पहचान न की, जब अल्लाह ताला उन्हें जहन्नुम में फेंकेगा, उनसे फरमाएगा कि बताओ दुनिया में तुम कितने दिन रह के आए। कोई कहेगा आधा दिन, कोई कहेगा एक दिन, आधा दिन, एक दिन। मेरे भाइयों, लोग बहुत रोएंगे और अल्लाह फरमाएगा कि तुमने मुझे आधे दिन के लिए नाराज़ कर लिया, मेरी बनाई हुई रचना के खिलाफ चलकर, मेरे सच्चे धर्म इस्लाम के खिलाफ चलकर हैं। तुम झगड़ते थे, सच्चाई को नहीं मानते थे। मैंने तुम्हें इतनी ज़िंदगी दी थी, मैंने तुम्हें ज़िंदगी का इतना समय दिया था। अगर तुम चाहते तो मेरी पहचान करते, मुझे राज़ी करते। कौन है हमारा मालिक, किसने पैदा किया है, क्यों पैदा किया है, हमसे चाहता क्या है। अगर तुम चाहते तो मुझे राज़ी कर लेते, मेरी बनाई हुई रचना के आधार पर
تم بھی ایمان والے بن جاتے، ایماندار بن جاتے، مگر تم نے چاہا ہی نہیں تھا، ہیں؟ تم بھی ایماندار بن جاتے اور جنت کے حقدار بن جاتے، جنت میں اس دنیا کے بدلے میں بہترین جیون پاتے، مگر تم نے چاہا ہی نہیں تھا۔ تم نے میری دھرتی پر فساد پھیلایا، ہیں؟ میرے کمزور بندوں کو تکلیف دی، ایماندار لوگوں کو تکلیف دی۔ ہاں، آج دفع ہو جاؤ جہنم کی آگ میں، نرک کی آگ میں ہمیشہ کے لیے، کبھی نہیں نکالے جاؤ گے۔ میرے بھائیوں، جس اللہ کی، ایشور کی، اللہ کی بادشاہت یہاں چھائی ہوئی ہے، دنیا کے بادشاہ کو موت دیتا ہے، اسے کوئی بچا نہیں سکتا، ایسی وہاں کوئی بچا نہ پائے گا۔ غور کریں، غور کریں، جاگیں۔ اس لیے یہ نہ سمجھنا کہ بس یہی زندگی ہے، یہاں بے ایمانی کر کے، لوٹ مار کر کے، یہاں مزے کر کے مر جائیں، موت کے بعد مٹی بن جائیں گے، کچھ نہیں ہے موت کے بعد، نہیں۔ اصل زندگی موت کے بعد ہے، مر کے مٹی میں نہیں ملنا۔ اگر جرم کیے ہیں، اگر غلط راستے پہ چلے ہیں تو اس کی سزا پانی ہے، اس کی سزا پانی ہے۔ ساری دنیا کے انسان ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، سب کا مالک ایک ہے، سب کے اندر ایک ہی رچنا ہے رچی ہوئی، اچھائی میں سکون، برائی سے بے چینی گھبراہٹ۔ اس رچنا کے آدھار پر میرے بھائیوں وہ سب کو اکٹھا کرے گا اور سب کا فیصلہ کرے گا۔ ارے سچ پہ غور کرو، دنیا کے لوگوں کے چکر میں نہ آؤ۔ دنیا میں لوگ جہاں بھی تمہیں اکٹھے ملیں گے، دنیا پرستی کی بات کریں گے، اللہ کی بات کرنے والے بہت نہ کے برابر ملیں گے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے چینل کے اندر جا کر کے ایک ایک کر کے سبھی ویڈیو دیکھیں، سنیں، دھیان لگا دیں اپنا، اور لگاتار ویڈیو سنتے رہیں تو آپ اس دنیا کے نشے سے باہر نکلیں گے، سچائی کے ہوش میں آئیں گے اور مرنے سے پہلے جاگ جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے بڑا گھاٹے کا سودا کیا، میری رچنا کے خلاف چلے، میں نے تمہیں اتنی زندگی دی تھی، اگر تم چاہتے تو مجھے راضی کر کے مر سکتے تھے، اور آج جنت، ایسی جنت جس میں موت نہیں، جس کی اچھائیں میں نے تمہارے اندر رکھی تھیں۔ ہاں، دنیا میں اچھائیں رکھی تھیں، تم چاہتے تھے ہمیں موت نہ آئے، میں نے جو ہے تمہیں اشارہ کیا، میں تمہارا مالک ہوں، میں تمہیں موت دوں گا اور تم روک نہیں سکتے۔ تم بیماری کو پسند نہیں کرتے تھے، میں تمہیں بیماری بھیجتا تھا، مگر تم روک نہیں سکتے تھے۔ میں نے تمہیں اپنے مالک ہونے کی دلیل دی، دکھوں میں، تکلیفوں میں، بیماریوں میں، مصیبتوں میں تمہیں موت دکھاتا رہا، تمہیں اشارے کرتا رہا خاموش قدرت سے کہ عبرت حاصل کرو، آج مر کے یہ جا رہا ہے، کل تمہارا بھی نمبر ہے، مگر تم پھر بھی دنیا کے دھوکے میں ہی کھیلتے رہے، دنیا بٹورنے میں لگے رہے، سچ پہ غور نہ کیا، اپنی موت کو بھلائے پھرتے رہے، نظر انداز کرتے پھرتے رہے۔ اور جو میرے بندے ایماندار تھے، ایمان والے تھے، وہ سچ پہ غور کرتے تھے، تم ان کی باتوں کو کھیل سمجھتے رہے، ان کا مذاق بناتے رہے۔ آج دیکھو میں نے انہیں کامیاب کر دیا، آج میں انہیں ایسی زندگی دے رہا ہوں جس میں موت نہیں، جس میں دکھ نہیں، جس میں تکلیف نہیں، جس میں بیماری نہیں، جس میں بڑھاپا نہیں۔ ہاں، جو جنت کی اچھائیں دنیا میں تمہارے اندر رکھی تھی میں نے، ان کی ہر اچھائیں اور اچھائیں میں پوری کروں گا، انہیں کبھی موت نہیں آئے گی، ایسا جیون دے رہا ہوں۔ جنہوں نے اپنی اچھاؤں کو میری اچھا کے آگے مار دیا تھا اور مجھے راضی کیا تھا، ہاں، تو میرے بھائیوں، برائی کی مثال ایک کھجلی کی طرح ہے کہ انسان کو کھجلی جب لگتی ہے، ایمانداری سے بتاؤ، کھجلی اچھی چیز ہے؟ نہیں، بیماری ہے۔ ایسی برائی بھی ایک بری چیز ہے، بیماری ہے، برائی بھی اچھی چیز نہیں ہے۔ جب انسان کھجاتا ہے تو اسے شروع میں کھجانے کا مزہ آتا ہے، جبکہ کھجانا اچھی چیز نہیں ہے، یاد رکھیں، کھجانا کھجلی کو اچھی چیز نہیں ہے۔ ہاں، تو کھجاتا ہے تو اسے کچھ سمے کے لیے اسے مزہ آتا ہے۔ ایسے ہی میرے بھائیوں، برائی ہے، گناہ ہے، جب انسان برائی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے تو اسے کچھ سمے کے لیے مزہ آتا ہے۔ اب کھجلی جب کھجاتا ہے انسان تو اسے کچھ سمے کے لیے مزہ آتا ہے، لیکن بعد میں پھر تکلیف ہوتی ہے، اس کے چیز مچتی ہے کہ نہیں؟ اسی پرکار سے جب انسان گناہ کرتا ہے، برائی کرتا ہے تو اسے جو ہے کچھ سمے کے لیے مزہ آتا ہے، لیکن بعد میں پھر اللہ تعالیٰ اسے ایسا بے چین کرتا ہے، اور پہلے بھی بے چین کرتا ہے۔ ہاں، اللہ کا حکم ہے کہ میرے بندے، اگر تو گناہ سے اور برائی سے باز نہ آیا تو میں تیری دنیا ہی کی زندگی جہنم کی جیسی، نرک کی جیسی بنا دوں گا، اگر تو میری بنائی ہوئی رچنا کے خلاف چلے گا، برائی پہ چلے گا، اچھائی پہ نہیں چلے گا۔ تو کھجلی جو ہے اچھی چیز نہیں ہے۔ انسان جب کھجاتا ہے، جب انسان کھجاتا ہے تو کچھ دیر کے لیے اسے مزہ آتا ہے اور پھر اسے تکلیف ہوتی ہے۔ اسی پرکار سے جب انسان برائی پہ چلے گا، اللہ کی قدرت ہے، بھئی بچوں کو چپ کریں، تو کھجانے کے بعد انسان کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیو، اللہ کی اس قدرت سے پہچان ہے کہ گناہ جب انسان کرتا ہے کچھ سمے کے لیے مزہ آتا ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے سزا دیتا ہے، اس کو بے چین کرتا ہے۔ یہ اس کی قدرت کا اشارہ ہے کہ دنیا میں بھی بے چینی دوں گا برائی پہ چلنے پر، میری بنائی ہوئی رچنا کے خلاف پہ چلے گا تو
دنیا میں بھی تجھے بے چین رکھوں گا اور موت کے بعد بھی بے چینی والی نرک کی آگ میں ڈالوں گا۔ تو میرے بھائیوں، ایک سمجھدار عقل کے لیے اس سے بہترین اور دلیل کیا ہو سکتی ہے سچ کو سمجھنے کے لیے؟ سچ کو سمجھیں، سچے دھرم کو سمجھیں، جھوٹے دھرم سے باہر نکلیں، جھوٹے دھرم کو پہچانیں۔ تو گیان کوئی دوائی کی پڑیا نہیں ہے میں آپ کو پلا دوں آپ کو آ جائے گا۔ گیان تو دھیرے دھیرے سیکھنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا۔ اس لیے لگاتار سمجھیں، ہمارے چینل کے اندر جا کر کے ایک ایک کر کے سبھی ویڈیو دیکھیں اور سنیں، تاکہ جلدی سے جلدی اندھکار سے نکل کر روشنی میں آئیں۔ اور بھی میں امید کرتا ہوں کہ ہماری اس باتوں سے کافی فائدہ ہوا ہوگا آپ کو، اور بھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا، ایشور نے چاہا، اگر زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سبھی سننے والوں پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو، ایشور کی کرپا ہو، دیا ہو۔